बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगे। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, बहुत से दोस्त काफ़ी अरसे से व्हाट्सएप पर इस बात पर मुझसे इसरार कर रहे थे कि मैं उन्हें ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग के कंप्लीट पैक के बारे में बताऊं, जबकि हमारे चैनल्स पर वीडियोस मौजूद हैं, मगर अलग अलग होने की वजह से हमारे दोस्त कन्फ्यूजन का शिकार थे। सो आज मैं आपको ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग के मुकम्मल पैक के बारे में बताऊंगा। इससे पहले नाज़रीन, मेरी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल होम फिजिशियन को सब्सक्राइब करना ना भूलें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों रिश्तेदारों में ज़रूर शेयर करें। नाज़रीन, मैं उन नाज़रीन का भी शुक्रिया अदा करना चाहूँगा जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया और वीडियो को पसंद किया। नाज़रीन, इस वीडियो में आपको ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग इंजेक्शन, ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग क्रीम, ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग सोप और टैबलेट्स के बारे में बताऊंगा। ये एक कंप्लीट पैक होगा। इसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह ताला चंद ही दिनों में आपकी स्किन कॉम्प्लेक्शन इम्प्रूव कर जाएगी, आपकी टोन इम्प्रूव करेगी, आपकी स्किन की वाइटनिंग इंक्रीज होगी और फेयरनेस भी इम्प्रूव कर जाएगी। पहले ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग इंजेक्शन के बारे में बताता हूँ। नाज़रीन, ग्लूटाथायोन इंजेक्शन लगवाने से आपकी स्किन वाइटनिंग इंक्रीज होती है, ये फेयरनेस को भी इंक्रीज करता है और ये हाथ, पाँव और पूरी बॉडी की वाइटनिंग को इम्प्रूव कर देता है, पूरी बॉडी के कॉम्प्लेक्शन को इम्प्रूव करता है और उसको गोरा कर देता है, उसका कलर साफ कर देता है। इसके मज़ीद इस इंजेक्शन यानी ग्लूटाथायोन इंजेक्शन के मज़ीद और फ़वाइद हैं, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये ग्लूटाथायोन इंजेक्शन एंटी एजिंग, एंटी एलर्जिक, एंटी बैक्टीरियल, एंटीबायोटिक, एंटी फंगल, एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसके अलावा ग्लूटाथायोन स्किन वाइटनिंग के और भी मज़ीद फ़वाइद हैं। ये एज प्रोसेस को रिड्यूस करती है, स्लो करती है, बॉडी में इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करती है, एनर्जी पैदा करती है, डीजेनरेटिव डिजीज़ यानी डायबिटीज़ वगैरह को कंट्रोल करती है और उससे आपको महफूज रखती है। ब्लड वेसल वाल्व में पैदा होने वाले टेंशन को ये रिड्यूस करते हैं इंजेक्शन। ये इंजेक्शन एंजाइटी और हव्स में आराम देते हैं। इन इंजेक्शंस को लेने से रिंकल्स डिक्रीज होते हैं, इंटरनल सन ब्लॉक क्रिएट करते हैं, मेमोरी को इम्प्रूव करते हैं। ये इंजेक्शन इंटायर बॉडी, जैसे मैंने आपको बताया कि कलर को एक जैसा करते हैं और स्किन की वाइटनिंग को इम्प्रूव कर देते हैं और स्किन कॉम्प्लेक्शन अच्छी हो जाती है। ये इंटायर बॉडी डिटॉक्सिफाई होते हैं। ये इंजेक्शन जोड़ों, दांतों के दर्द को भी ख़त्म करते हैं। जो इस इंजेक्शन का सबसे अहम काम है वो है लीवर फंक्शन को इम्प्रूव करना। ये लीवर फंक्शन को इम्प्रूव करता है जिससे नया खून साफ और ताकतवर पैदा होता है, जो कि उसका बॉडी में फैल कर स्किन के कलर को नुमाया तौर पे तब्दील करता है, स्किन को साफ करता है, स्किन पे से दाग, धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ को ख़त्म करता है। और इसके अलावा यह सेल ऑक्सीडेशन को रोकता है। इस इंजेक्शन के इस्तेमाल से मेंटल फंक्शन इम्प्रूव होता है, आपकी मेमोरी इम्प्रूव होती है, फोकस आपका बेहतर होता है, कंसंट्रेशन बढ़ जाता है। इंजेक्शंस को लेने से आपकी थकन दूर होती है, आपको फटिक जो है वो इतनी फील नहीं होती। ये इंजेक्शन ड्यूरिंग इलनेस और सर्जरी के बाद हीलिंग टाइम को स्पीड अप करते हैं, स्किन की वाइटनिंग को इंक्रीज करते हैं, स्किन को लाइटन, सॉफ्ट, स्मूथ और क्लियर करते हैं। स्किन स्पॉटलेस हो जाती है इन इंजेक्शन को लेने से। ग्लूटाथायोन इंजेक्शंस को लगवाने से शख्सियत पुरकशिश हो जाती है। नाज़रीन, ये आपको ग्लूटाथायोन इंजेक्शन डिफरेंट नेम से मार्केट में मिलेंगे, लेकिन जो बेहतरीन हैं जिनको मैं रेकमेंड करूँगा वो है टैड, TAD टैड और सलोटा। ये टैड के साथ आपको एक्वा एस्ट्रल वाटर मिलेगा और उसका एम्प्यूल मिलेगा और विटामिन C का एम्प्यूल भी आप लेंगे। हर इंजेक्शन 10 दिन के गैप से लगता है। बहुत नॉर्मल कॉस्ट है इनकी, कोई महंगे नहीं है,
600 mg کے انجیکشنس، 10 انجیکشن 6500 کے، یعنی 6500 کے یہ 10 انجیکشنوں کا سیٹ ہے. اس سے زیادہ پھر جب اس کی مقدار بڑھے گی، یعنی 1200 mg، 1800 mg اور 2500 mg، تو اسی حساب سے ان کے کاسٹ میں 500 سے 1000 تک کا اضافہ ہوتا چلا جائے گا. 10 انجیکشنوں کا سیٹ پھر 7500 کا پڑے گا 1200 mg کا، پھر اس سے اوپر تو یہ بہت اکنامیکل انجیکشن ہے اور بہت کم قیمت میں بآسانی آپ کو مل جاتے ہیں. یہ انٹر مسکولر بھی ہیں، ٹیڈ جو ہے انٹر مسکولر بھی ہے اور انٹر وینسز بھی ہیں، یعنی آئی وی بھی ہیں. لیکن سلوٹا خالی انٹر وینسز ہے، یعنی خالی وین میں لگتا ہے. وٹامن سی کا ایمپیول ہوتا ہے، اسے آپ اس انجیکشن کے بعد لگوا سکتے ہیں. ایک انجیکشن لگوانے کے بعد 10 سے 15 دن کا گیپ دیں اور اسی گیپ سے آپ تمام انجیکشنز لگوائیں، یعنی پورے 10 انجیکشن کا سیٹ کمپلیٹ کر لیں. انشاءاللہ تعالی آپ کی اسکن کمپلیکشن گریجولی امپروو ہو جائے گی اور بہت اچھی ہو جائے گی. اور اس کے ساتھ میں پھر آپ کو بتاتا ہوں کہ تیزی سے پھر کس طرح یہ امپروو ہوگی آپ کی اسکن کمپلیکشن. معزز ناظرین، مزید اور آگے بتانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل ہوم فزیشین کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، ساتھ نوٹیفیکیشن بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک فوراً شیئر ہو جائے. ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنا نہ بھولیں، اپنے دوستوں رشتہ داروں میں سے ضرور شیئر کریں. معزز ناظرین، اب میں آپ کو مقدار بتاتا ہوں کہ جن کا فیئر کلر ہے، اچھا کلر ہے، وہ 600 mg کے 10 انجیکشن لگوائیں، اور جن کا سانولا کلر جنہیں ہم کہتے ہیں، یعنی لائٹ براؤن کلر ہے، وہ 1200 سے لے کر 1800 mg کے انجیکشن لگوا سکتے ہیں. اس کے 10 انجیکشن وہ لگوائیں. اور جن کا ڈارک کلر ہے، جسے کہہ دیتے ہیں کہ یہ کالا ہے، تو وہ 2500 mg کا انجیکشن لگوائیں، اس کے کورس کو کمپلیٹ کریں. تو ناظرین، یہ تو انجیکشن کے حوالے سے ہو گیا. اب میں آپ کو اس کے ساتھ جو کریم ہم استعمال کریں گے وہ بتا دیتا ہوں. یہ کریم ہے ایونٹون سی کریم. اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہاں اس کی پوری مکمل ڈیٹیل موجود ہے، مگر میں تھوڑی سیدھا باتیں آپ کو اس کی بتا دیتا ہوں. معزز ناظرین، یہ گلوٹاتھیون پلس وٹامن سی کریم ہے. یہ اسکن ڈارکنس کو ختم کرتی ہے، انٹینسو اسکن فیئرنس دیتی ہے. اس کے ساتھ یہ اسکن کو کی گلوئنگ اور وائٹنگ کو انکریز کرتی ہے. اسے ٹیروٹ فارما والے بناتے ہیں اور اسے فارما ہیلتھ والے مارکیٹ کرتے ہیں. ناظرین، اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جائیں، ایونٹون سی کی آپ کو وہاں سے لنک ملے گا، وہاں سے اس کی کمپلیٹ ڈیٹیل ملے گی. اس کو استعمال کرنے کا طریقہ بھی ملے گا اور اس کے بینیفٹس بھی آپ کو وہاں سے مل جائیں گے. لیکن میں ایک دفعہ پھر بھی بتا دیتا ہوں کہ اس کو شام میں لگائیں چہرے کو واش کر کے. اس کے علاوہ اگر آپ چاہیں تو اسے صبح بھی فیس واش کر کے لگا سکتے ہیں، لیکن بہتر ٹائم اس کا شام کا ہے. شام کو آپ اس کو لگا لیں اور اوور نائٹ اسے چہرے پہ لگا رہنے دیں. اس کے ساتھ میں آپ کو 2 ٹیبلٹس بتاتا ہوں. یہ تو تھے سارے کام ہمارے، یہ ایکسٹرنل یوز کے لیے تھی، یہ انٹرنل یوز کے لیے تھی. اور اب جو ان انجیکشنس کی اور اس کریم کی ایفیکٹس کو بڑھائیں گے اور بہتر بنائیں گے، وہ ہے ٹیبلٹس. میں ٹیبلٹ کی 2 ٹیبلٹس کو ریکمینڈ کرتا ہوں اس کے لیے، جس میں ایک ہے بیسی فول، دوسری ہے ڈیالیٹس. ان ٹیبلٹس کے لنکس بھی آپ کو اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائیں گے، وہاں سے ان کی آپ ڈیٹیل حاصل کر سکتے ہیں، ان کی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. مگر اس کی بھی میں آپ کو سیدھا سی بات بتا دیتا ہوں، مختصر سا بتا دیتا ہوں کہ یہ جو ہے اس میں ACE یعنی وٹامن ACE کی مقدار زیادہ ہے. اس وجہ سے میں اسے گلوٹاتھیون انجیکشن کے ساتھ ریکمینڈ کرتا ہوں. تو ناظرین، اس کے علاوہ گلوٹا میکس سوپ، یعنی اب ہمیں ظاہری بات ہے ہاتھ منہ دھونے کا بھی ایشو ہے، تو جب ہم چہرے اور ہاتھ پاؤں کو دھوئیں گے تو اس کے لیے ہمیں گلوٹا میکس سوپ کی ضرورت ہوگی. گلوٹا میکس سوپ کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں ملے گا، وہ ویڈیو بھی آپ اس لنک کے تھرو جا کر دیکھ سکتے ہیں. تو ناظرین، یہ آج میں نے آپ کو گلوٹاتھیون اسکن وائٹننگ پیک کے بارے میں بتایا. یہ کمپلیٹ پیک ہے، اس کو استعمال کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی اسکن کی وائٹننگ تیزی سے انکریز ہوگی، اسکن کمپلیکشن تیزی سے امپروو ہوگی، اور جو آپ کے اسکن کے حوالے سے ایشوز ہیں، داغ دھبوں کے، پگمنٹیشن کے، یعنی ایکنی پمپلس وغیرہ کے، جھائیاں جھریاں، سب اس سے ختم ہو جائیں گے. معزز ناظرین، یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ اگلی ویڈیو میں پھر کسی نئی ٹپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے مجھے اور میری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.